وہاں کیا جود و کرم ہے شہبا توہا تیرا، وہاں کیا جود و کرم ہے شہبا توہا تیرا، نہیں سنتا بھی نہیں مانگنے والا تیرا، نہیں سنتا سنتا ہی نہیں ماں
حکمت علم و حکمت نعرہ رسالت آل جوا کشمیر تحریک صوت الاولیاء ہے شان ہماری ہے شان ہماری ہے شان ہماری نہ بکنے والوں نہ جھکنے والوں نہ ڈرنے والوں ہے شان ہماری ہے شان شان ہماری نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت جزاک اللہ خیر ماشاءاللہ الحمدللہ عزیز کی بابرکت پروگرام منعقد کرنے خاطر رشتہ سارنی مبارک یہ میں پروگرام خاص مقصد و سازی ہوئی تشو پتہ درزگاہ فیضانی مصطفیٰ نات پورہ خنبل یتندر اسپنی ادارک فاضل مصیا سید عزیز پن محترم مولانا عاقب صاحب مدرس پرناونی من بچن بچن الحمدللہ یہ من اندر کرن دینی جذب بیدار قرآن مجید محبت کرنے پود تیمو بچو لوک قرآن مجید ترجمہ قرآن سے ترجمہ پندہ بچے پندہ تقریباً اردہ بچی چھ تم ماشاء اللہ یہ وقت سن موبائل مز ڈرامہ سن گیمن سمو کڑ بچو یہ وقت قرآن مجید لوکھ یمو الحمد للہ پن قلم سن بیمان اعلی حضرت صاحب مسلم